مکتبس مز آسن شوری پنجا شوری شیخ شوری ها لیکن یاد جتاؤن ہرگز چن امتیزی مایوز گسن یوس کے آت مکتبس قدمے سکھ میں دن میں اور وقتن فا وقتن پنی آبیری لگائے سگئی ساؤن یاد بچوس آت حدیث کے زنزدات مز یوان نج بیان کرمت محمد رسول اللہ صلی اللہ یوس کی ام ادبار قرآن پاکل آبیری کر سریشن پرناون ویل آسان سریشن پرن ویل آسان واللہ یوس یت دیت کئی تلو اتس من یہ زینت یہ بنیاد پہ وان تیم دینش یم دینش بنیاد درو پان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بزنس کہاں انتوز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھن یہ بزنس گیسی زین اس مداسون سگیسی فقر سان سیدے شکر تراؤن گیر تراؤن سیدے شکر خدایا تو پر تساب قبول لوگ چنا بناوا مالن مز پنچائت لوگ چنا مالن مز بناوا کیا ہونا کہ ڈسپنسری اور پت سمجھا تا کہ یز چھ لوکن از کھر کئی از کم لیکن سائرو مز کھر کئی چھ اللہ کن آسان یہ لی دینی ادار اکسان کیوں یہ چھ سائن ایمان اس فکر کر یہ چھ سائن دین اک بچاو آسان اس چاہے مال گسو جان گسو لیکن اس گسو نے ایمان گسن کین یہ دعوت ہے اچھ آمد ہر وقت اس مز ابتدا اس مز کر یہ دعوت پیش عالم اس مز انبیاء اور یہ لی لاسٹ کڑی آئی ات انبیاء ہن یہ سی لاسٹ مائل فل آو یہ سی لاسٹ سن سن فل آو یہ اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات علی کیونکہ نبوت درواز گو بند صحابہ آئی ان پت آئی تابین تبع تابین اور یہ اتواجی چھن یہ سمجھن ہرگز مشکل کی کیوں یہ اتواجی چھ سنگ ایمان سنگ بنیاد ترومت سنگ قرآن ترومت حضرات اولیاء اعظامو سون ایمان یقین چھ اشت تمن سید جان فیسینی ہون دعوی اور اقواد اشت کرمت تمن سید کیوں تمو نیز رائس کی تمو کرو کس سید دینی واد ام پت آئی ام اولیاء اعظامن ہزی سلسل اور یتواجی چھن مشکل کی بانی پورس حضرت سلطان العارفین نبر اللہ مرقدہو تین مریدین ام سیری چیت علاقہ سویت میں اور دینی چھترمز بنیاد ام پت لاستس پہ بانی پورس چھن مشکل کین مادری علمی دار العلوم رحیمیا اللہ تعالیٰ واتنین تی مقصائی تی فرض واتنین پور عالم اسمن دوسوی کینس ہر شہر جانب چھ اور دینی چھ کم چھ عمومیت اس پیٹ گسا تم چیشی ہم کری الحمدللہ سون گیسا سن تعلقات یہی چھ یا طلاق سمز علماء صلحہ واتا چھ پچھ تی مک نتیج آسا روت انشاءاللہ یہ تو جوان بین روت یہ تو بزرگ بین روت یہ تو لکوڑا اس روت یہ تو بوڑا اس روت کات پیٹ اس پیٹ اس کی ایک دینو کے تعلقات چھ آسا خدا تعالیٰ بنائیں گے دینو کے تعلق سن مضبوط اور یہ کرن اس اخلاص عطا ایسی ہر کس کرن بمن مائر کو محبت عطا یہ تو مستورات واللہ مقدر واجی یہ تو موج مقدر واجی یہ تو بین مقدر واجی یہ تو اولاد مقدر واجی یہ تو کم بزرگ یہ موجود یہ جوان خدا کی قسم سدا خوش نصیب ام چھ کوئی بدل سنزس مز کی ام چھ تہ کین سنزس مز یت ناو چھ قال اللہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمک اعلان آئے صبح ذالک الکتاب یمک شامس آئے اعلان ان الدین عند اللہ الاسلام یمک صبح آئے اول کلمہ طیب یمک شام آئے ایمان مجرد ایمان مفصل یمی چیز سے اس اکار بکار انویل خدا تعالیٰ کرنو ترقی عطا بے کرنو حمد عطا بے کرنو حوصلہ عطا جذب کرنو عطا جروت جذب اخلاص تش آت منگون خدا اس منگو خدا تعالیٰ کرنو توفیق عطا اور بے وات نینو سنگ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین اس طرح یہ تو انہوں نے مسال کی